अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर ये कहा जाए कि इस टाइम पूरी रियासत सिर्फ एक कोशिश में लगी है कि किसी तरह आइनी तरमीम करके काजी साहब को एक्सटेंशन मिल जाए तो ये कहना गलत नहीं होगा। और हम सब ये भी जानते हैं कि इमरान खान जो इरादा कर लें वो काम फिर इमरान खान करके रहते हैं। यानी एक तरफ रियासत काजी साहब को हर सूरत एक्सटेंशन देना चाहती है तो दूसरी जानिब इमरान खान इस एक्सटेंशन का रास्ता रोकना चाहते हैं। इमरान खान हर सूरत काजी साहब को घर भेजना चाहते हैं। और दिलचस्प बात यह है कि इस दफ़ा फिर इमरान खान का तीर निशाने पर लगा है। पिछले चंद घंटों में काजी साहब के खिलाफ एक और बड़ा फैसला आया है। मेरी नज़र में अब तक की सबसे कामयाब मूव इमरान खान ने काजी साहब की एक्सटेंशन रोकने के लिए चल दी है। एक चाल ने पूरी गेम की काया पलट दी है। तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा इम्पोर्टेंट ख़बर ये है कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद सेक्रेटरीट पर छापे के बाद पूरा सियासी मंजरनामा तब्दील हो चुका है। पीटीआई ने मैदान सजा लिया है। हुकूमत के घर जाने का अमल आज से बाकायदा शुरू हो चुका है। इस खबर की भी मुकम्मल तफसीलात आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले पिछले चंद घंटों में काजी साहब की गेम कैसे ओवर हुई है। नामुमकिन हो गया है काजी साहब के लिए अब सुप्रीम कोर्ट में रहना, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस रहना, अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करना काजी साहब के लिए नामुमकिन हो चला है। पिछले चंद घंटों में इमरान खान ने सबसे बड़ा कार्ड, सबसे बड़ा तीर सुप्रीम कोर्ट में चला दिया है। काजी साहब अक्सरियत तो मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले के बाद ही खो चुके थे, लेकिन एक बात सबको पता थी कि अगर इमरान खान या पीटीआई काजी साहब के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर करेंगे तो शायद काजी साहब को हटाया ना जा सके, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल सुप्रीम कोर्ट में तो वो अक्सरियत खो चुके हैं, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर अभी भी काजी साहब के पास अक्सरियत है, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में एक मेंबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक हैं, सबको पता है काजी साहब के करीबी हैं। फिर बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस काकड़ साहब भी काजी साहब के करीबी हैं। सो काजी साहब के पास अभी भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नंबर ज़्यादा है। अगर काजी साहब के पास कोई रेफरेंस दायर होगा भी तो वो बेसूद चला जाएगा। इसी वजह से इमरान खान ने वो कार्ड खेला है, वो तीर चलाया है जो काजी साहब के वहम गुमान में नहीं था। वैसे तो पिछले 1.5-2 साल से इमरान खान की तमाम तर चालें कामयाब हुई हैं। यानी एक शख्स जिसके खिलाफ पूरी रियासत हो, रियासत के तमाम इदारे हों, मीडिया नैरेटिव बना रहा हो, हुकूमत हो, पुलिस हो, ब्यूरोक्रेसी हो, उसके बावजूद वो शख्स अकेला तने तनहा मैदान में कामयाब हो जाए, इसका मतलब यह है कि वो शख्स बेहतरीन सियासी चालें चल रहा है। उसकी पॉलिटिकल मूव्स उसके तमाम तर दुश्मनों को मात दे रही हैं। इमरान खान ने एक ऐसी ही चाल चलकर काजी साहब को परेशान कर दिया। वो चाल क्या है देखें। इमरान खान पिछले तकरीबन 5 दिनों से अपनी तमाम तर कानूनी टीम को कह रहे हैं कि काजी साहब के खिलाफ रेफरेंस दायर किया जाए, सिकंदर सुल्तान राजा के खिलाफ रेफरेंस लाया जाए, आमिर फारूक के खिलाफ रेफरेंस लाया जाए। कल मैंने अपनी वीडियो में आपको बताया था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाइयाँ शुरू होने जा रही हैं। उनके खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आ चुका है। फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ भी रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जा चुका है, लेकिन इंटरेस्टिंगली काजी साहब के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं गया। काजी साहब के खिलाफ रेफरेंस उस जगह आया जहां पे काजी साहब को शिकस्त, काजी साहब के खिलाफ कार्रवाई, या यूं कह लीजिए कि काजी साहब को हर सूरत वहां पे हार मानना पड़ेगी, क्योंकि कुछ दिन पहले उसी कमेटी में, यानी जहां पे रेफरेंस इमरान खान ने भेजा है, उसी कमेटी में काजी साहब को बदतरीन शिकस्त हुई थी। 3-4 दिन पहले मुस्लिम लीग नून ने जो मखसूस नशिस्तों वाले केस की नजरसानी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी, उस दरखास्त को कब समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी यानी सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने मुस्लिम लीग नून की दरखास्त समाअत के लिए कब मुकर्रर हो एक इजलास बुलाया था। अमूमन हर समाअत से पहले, हर दरखास्त आने के बाद ये तीनों बैठते हैं और डिसाइड करते हैं कि इस समाअत को कब मुकर्रर करना है। इस समाअत में बेंच में कौन कौन से जजेस शामिल होंगे, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के बाद चीफ जस्टिस से ये इख्तियार लेकर सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस को दे दिया गया है। टॉप के 3 जजेस ये डिसाइड करते हैं। अब नून लीग की ये दरखास्त काजी साहब फौरी तौर पर समाअत के लिए मुकर्रर करवाना चाहते थे, लेकिन इस कमेटी में काजी साहब को बदतरीन शिकस्त हुई, यानी 2-1 से काजी साहब के खिलाफ फैसला आया। काजी साहब नून लीग को हर सूरत मखसूस नशिस्तें देना चाहते थे, जबकि मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर ने कहा कि सितंबर के दूसरे हफ्ते में मखसूस नशिस्तों वाली नजरसानी दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर होगी। और फैसला दोनों जजेस के हक में आ गया, क्योंकि काजी साहब वहां पर अकलियत में रह गए। इंटरेस्टिंगली इमरान खान ने कल रात को
اپنی قانونی ٹیم کو سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کرنے کا کہا، حکم دیا عمران خان نے کہ قاضی صاحب کے خلاف ریفرنس پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں دائر کیا جائے، یعنی وہ کمیٹی جہاں پر آلریڈی قاضی صاحب ہار چکے ہیں، جہاں پہ قاضی صاحب کا بچنا ناممکن ہے۔ منصور علی شاہ اور منیب اختر یہ دونوں وہی ججز ہیں جو مخصوص نشستوں والے کیس کا فیصلہ تحریک انصاف کے حق میں دے چکے ہیں۔ یہ وہی ججز ہیں جو قاضی صاحب کے کنڈکٹ اور اوورآل جو اس ٹائم عدالتی ماحول ہے جہاں پر ججز قاضی صاحب سے بددل ہو چکے ہیں، یہ دونوں ججز سر فہرست ہیں قاضی صاحب کے خلاف۔ اب تو بھری عدالتوں میں کہا جاتا ہے کہ ایک لابی قاضی صاحب کی ہے اور ایک لابی جسٹس منصور علی شاہ کی ہے۔ تو عمران خان نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے سامنے اب سے کچھ دیر پہلے یہ ریفرنس دائر کر دیا ہے، اور اس ریفرنس کے اندر عمران خان نے لکھا ہے کہ میرے تمام تر کیسز قاضی صاحب نہ سنیں، میں قاضی صاحب کے خلاف عدم اعتماد کا اظہار کرتا ہوں۔ اور یہ بھی حوالہ دیا کہ قاضی صاحب کے خلاف ایک ریفرنس آیا تھا، قاضی صاحب اس ریفرنس کا جواب دینے میں ناکام رہے۔ قاضی صاحب کی اہلیہ سرینا عیسیٰ کا بھی حوالہ اس ریفرنس میں دیا گیا۔ پھر عمران خان نے یہ کہا کہ صرف میں نہیں بلکہ میرے علاوہ میرے خاندان کے لوگ، میری اہلیہ اور سب سے بڑھ کر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کیس قاضی صاحب نہ سنیں۔ میری نظر میں قاضی صاحب کی ایکسٹینشن روکنے کے لیے اس سے بہترین موو ہو نہیں سکتی، کیونکہ اگر ڈائریکٹ تحریک انصاف یا عمران خان سپریم جوڈیشل کونسل میں قاضی صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کرتے تو عین ممکن تھا کہ وہ معاملہ ٹیک اپ ہی نہ ہوتا، عین ممکن تھا کہ وہ ریفرنس خالی ردی کی ٹوکری میں چلا جاتا۔ اب چونکہ دو ججز اس کمیٹی میں ایسے ہیں جو قاضی صاحب کے خلاف ہیں، یعنی مسلم لیگ نون کی نظر ثانی کی درخواست پر جو اجلاس ہوا تھا کمیٹی کا، اس اجلاس میں تو بڑی گرما گرمی ہوئی تھی، اور میں نے اس پر پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ قاضی صاحب غصہ ہو رہے تھے اپ کمنگ چیف جسٹس منصور علی شاہ پر، اور یہ بھی تلخ کلامی ہوئی تھی جس پر منصور علی شاہ نے کہا تھا کہ ڈونٹ شاؤٹ آن می۔ یہ رپورٹرز اس بات کی کو رپورٹ کر چکے ہیں کہ قاضی صاحب ان دونوں ججز سے شدید ناراض تھے، کیونکہ قاضی صاحب کو یہ لگتا تھا کہ یہ دونوں سینئر ججز سپریم کورٹ میں قاضی صاحب کے ساتھ آنکھیں بند کر کے کھڑے ہوں گے۔ اب اس کمیٹی میں ریفرنس بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ جب بھی کوئی پی ٹی آئی کی درخواست سپریم کورٹ میں زیر سماعت آنے والی ہوگی، یہ دونوں جب پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں بیٹھیں گے تو سب سے پہلے یہ بات کہیں گے کہ کیونکہ عمران خان کیونکہ اس جماعت کے سربراہ آپ پر عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں، لہٰذا لیگلی، مورلی، اخلاقی طور پر آپ ان کیسز کی سماعت میں نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے ہی یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ کے کون سے ججز، کون سا بینچ کس کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ قاضی صاحب کے وہم و گمان میں نہیں تھا۔ پچھلے چند گھنٹوں میں عمران خان نے کون سا بڑا کارڈ کھیل کر سب کو پریشان کیا، کیونکہ اس ٹائم چیف جسٹس اگر پی ٹی آئی کے بینچ سے یا تحریک انصاف کی درخواستوں سے الگ ہو جاتے ہیں تو گیم از اوور، قاضی صاحب کا ایکسٹینشن والا خواب ناممکن ہو جائے گا۔ سب سے بڑھ کر مخصوص نشستوں والے کیس کی جو نظر ثانی درخواست ہے، اگر اس درخواست سے ہی پی ٹی آئی قاضی صاحب کو پیچھے ہٹانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو آپ خود سمجھ جائیں کہ اگر نظر ثانی درخواست ہی قاضی صاحب نہیں سنیں گے تو مخصوص نشستیں تو ہر صورت پی ٹی آئی کو ملنی ہیں۔ سپریم کورٹ کا پہلے ہی فیصلہ آ چکا ہے۔ بہرحال بڑی امپورٹنٹ موو عمران خان نے یہ کھیلی ہے۔ پھر دوسری امپورٹنٹ بات، کل تحریک انصاف کے جو مرکزی سیکریٹریٹ پر چھاپا پڑا، اس کے بعد پولیٹیکل ٹمپریچر اسلام آباد کا بڑا ہائی ہو چکا ہے۔ کل شام کو عمران خان کی جو اپنی لیگل اور پولیٹیکل ٹیم سے ملاقات ہوئی، اس میں عمران خان نے 3-4 چیزوں کی منظوری دی۔ پہلی تو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے سامنے قاضی صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کرنا، دوسرا جمعے والے دن ہر صورت ملک گیر احتجاج شروع کیا جائے، جو ابھی حالیہ پکڑ دکڑ شروع ہوئی ہے۔ کل بھی میں نے آپ کو عرض کیا کہ یہ لڑائی اب خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے، بیڈ ٹو ورسٹ ہو چکی ہے، کیونکہ عدلیہ تحریک انصاف کو ریلیف دیتی جا رہی ہے، ججز انصاف پر مبنی فیصلے کرتے جا رہے ہیں۔ شہباز حکومت کو کسی صورت یہ ہضم نہیں ہو رہی بات کہ عدالتیں تحریک انصاف کو ریلیف دیں۔ جمعے والے دن سے پی ٹی آئی ملک گیر احتجاج کرنے جا رہی ہے، پارلیمنٹ کے باہر، تمام صوبائی اسمبلیوں کے باہر بھی شدید احتجاج کیا جائے گا۔ ان تمام چیزوں میں شہباز حکومت کے گھر جانے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ دیکھیں، جب بھی پولیٹیکل انریسٹ ہوگا، جب بھی سیاسی سرگرمیاں تیز ہوں گی، پی ٹی آئی سڑکوں پر آئے گی، تمام تر ان کے ایم این ایز، ایم پی ایز سڑکوں پر آئیں گے، تو سب سے زیادہ نقصان شہباز شریف کی حکومت کا ہوگا۔ خواجہ آصف تو یہ کہہ چکے ہیں عاصمہ شیرازی کے پروگرام میں کہ ہمیں نہیں لگ رہا کہ نومبر سے آگے ہماری حکومت جائے گی۔ پھر فچ کی رپورٹ آ چکی ہے کہ جو پولیٹیکل انریسٹ اس ٹائم ہو رہا ہے، شہباز حکومت زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ البتہ
پاکستان تحریک انصاف اب یہ طے کر چکی ہے کہ شہباز حکومت کو مہینوں نہیں بلکہ دنوں بعد گھر میں جانا ہے، اور اس کا عمل اب شروع ہو چکا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔